अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह 23वें पारे की मुख्तसर सी तशरीह आपके सामने है, जिसके कुछ पहले यानी एक तकरीबन आधा पेज पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिक्र किया है कि दो नबियों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब भेजा। सूरह यासीन के अंदर अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दो नबियों को जब भेजा। अब नबियों का अगरचे जिक्र मौजूद नहीं है तफसीर के अंदर कि वो कौन से नबी थे, पर पहले मैं आपको एक चीज बता चुका हूँ कि ऐसा नहीं है कि हर दौर में हमेशा एक ही नबी रहे हों। कभी कभी ऐसा भी हुआ कि एक ही वक्त में अल्लाह ताला ने दो दो तीन तीन नबियों को भी दुनिया के अंदर भेजा, क्योंकि पहले जितने भी अंबिया आते थे उनकी नबूवत की ये खासियत हुआ करती थी कि उनकी नबूवत अपनी कौम के लिए हुआ करती थी। सिर्फ हमारे नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह खासियत दी कि आपकी नबूवत को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आम किया है, यानी आप एक वक्त में जब आए तो सारी दुनिया के नबी हो गए और कयामत तक अब आपके बाद कोई नबी आने वाले नहीं है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस वाक़े का जिक्र किया कि दो नबी जब आए तो उनका इनकार लोगों ने किया। क्यों उनकी बातों को उनकी बातों को नहीं माना? तो एक शख्स के जरिए अल्लाह ताला ने उन्हें तवक्कुत और कुव्वत दी कि वो शख्स आकर कहता है कि इत्तबिउ मन ला यसअलुकुम अजरन वहुम मुहतदून, कि तुम लोग क्यों पैरवी नहीं कर रहे हो, इनकी पैरवी करो, इस पैरवी के अंदर अजर है और ये लोग हिदायत के रास्ते पर हैं, और मैं क्यों इनकी पैरवी ना करूं जबकि अल्लाह ताला ने इनको भेजा है। यानी ये नबी की तायीद के लिए, नबी की बातों को आगे बढ़ाने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनको भेजा था। उसके बाद अल्लाह ताला ने सूरह यासीन के अंदर अपनी कई खिलकतों का जिक्र किया, मखलूकात का जिक्र किया, जन्नत जहन्नम का जिक्र किया, और इब्तिदा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है आयत नंबर 38, 39, 40 के अंदर कि वश्शम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिन लहा ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम, कि आप देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से सूरज अपने मुस्तक़र पर चलता है, यानी अपनी जगह पर चलता है, जबकि क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसे मुकर्रर किया है, अल्लाह ताला ने उसकी तरतीब बनाई है। इसी तरह अल्लाह ताला ने चांद की भी तरतीब बनाई है, चांद की मंजिलें बनाई है। आप देखते हैं कभी बिल्कुल मुकम्मल चमकदार हो जाता है और कभी चलते चलते खजूर की जो बिल्कुल टहनी होती है, सूखी हुई टहनी जो मुड़ जाती है, अल्लाह ने उसकी मिसाल कल अर्जुनिल कदीम यानी खजूर की टहनी से इसलिए दी है कि सूरज का बिल्कुल जब एंड होने लगता है या इब्तिदा जब होने लगती है तो बिल्कुल वो टेढ़ा नजर आता है, जरा सा नजर आता है। तो वैसे ही अल्लाह ताला कहता है कि ये सब चीजें हम मुकद्दर करते हैं। मुकर्रर पूरा कब रहेगा, आधा कब होगा, छोटा कब होगा, बड़ा कब होगा, ये सब मुकर्रर करने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन है। और अल्लाह ताला कहता है कि सूरज न कभी चांद के अंदर अमल दखल करता है, न चांद सूरज के अंदर अमल दखल करता है। रात कभी दिन से पहले नहीं आती, दिन रात से पहले नहीं, उनके टाइम से पहले लोग कभी नहीं चलते। हर एक का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वक्त मुकर्रर कर रखा है। तो अल्लाह ताला कहता है कि तुम उसकी इबादत करो, उसके आगे झुको। तुम देखो तो सही कि इतनी बड़ी कायनात, आज हमको साइंस ये बात बताता है कि ये दुनिया हम समझते हैं बहुत बड़ी है, ये दुनिया चांद के मुकाबले में लाखों करोड़ों गुना छोटी है। फिर ये चांद जो इतना बड़ा नजर आता है सितारों के मुकाबले में लाखों गुना छोटा है। तो अल्लाह कहता है कि इतनी बड़ी कायनात को सिस्टम के साथ चलाने वाली जात कितनी ताकतवर होगी, तुम उसकी इबादत करो, उसके आगे झुको। अल्लाह रब्बुल आलमीन हर जगह जब भी मखलूकात का तस्करा करता है, मखलूकात के बाद हमें यही बताना चाहता है। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन नबियों को और नबियों की कौमों का जिक्र करता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब उनकी तरफ कौमों की तरफ नबियों को भेजा तो अजाब अल्लाह ताला ने नाजिल किया इस बुनियाद पर क्योंकि कौमों ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की बात को नहीं माना। फिर आखिर में अल्लाह ताला हमें मेन जो हिसाब का दिन होगा उसके बारे में बताते हुए इरशाद फरमाता है नंबर 64, 65, 66 के अंदर कि अलियौमा, अल्लाह ताला कयामत के दिन जिक्र करता है कि उस दिन का खौफ एक मोमिन को रखना चाहिए, हिसाब और किताब का खौफ रखना चाहिए। वरना आजकल जो हम लोग जिंदगी जीते हैं ना, हम देखते हैं माँ बाप को बेइज्जत कर दिया, टेंशन ही नहीं है कि हिसाब होगा। किसी की जायदाद पर कब्जा कर लिया, किसी के मकान प्लॉट पर कब्जा कर लिया, कर्जा लेकर भाग गए, कर्जा लेकर फोन उठाना छोड़ दिया। यानी चाहे बंदों का कोई भी हक हो, उसके अंदर जुल्म करने को हम बुरा इसलिए नहीं समझते, ऐसा लगता है कि हम शायद ये मानते हैं कि हिसाब होने वाला नहीं, अल्लाह हमसे पूछने वाला नहीं। जबकि अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है आयत नंबर 64 और 65 के अंदर कि अल-यौमा नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना ऐदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून, कि आज के दिन यानी कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि हम तुम्हारे मुंह पर यानी असल बोलने वाली जो जबान होती है उस पर ताला लगा देंगे, बंद कर देंगे, खत्म लगा देंगे। व तुकल्लिमुना ऐदीहिम, हम तुम्हारे हाथों से बात करेंगे, हम तुम्हारे पैरों से गवाही लेंगे कि तुम क्या करते थे। अब सोचिए एक इंसान कोई भी गुनाह जब करता है सबसे छुपा सकता है, पर अपने हाथों से छुपा सकता है, अपने पैरों से छुपा सकता है। रब कहता है इनसे बात करेंगे। अच्छा, और अब ये चीज हमारे लिए समझना मुश्किल भी नहीं है क्योंकि आज हमारे सामने लाई डिटेक्टेड टेस्ट होता है। तो वो टेस्ट किस चीज पर होता है? जबान पर होता है। जबान बोलती है पर गवाही के लिए चमड़ी को इस्तेमाल किया जाता है। वो मशीनें चमड़ी के ऊपर लगाई जाती है और ये कहा जाता है कि हमारी स्किन के ऊपर ऐसे सेंसेस होते हैं जो
हमारे सच और झूठ का पता बता देते हैं कि हम सच बोल रहे हैं कि झूठ बोल रहे हैं। तो अल्लाह ताला जब बुलवाने पर आए तो वो तो हर चीज से बुला सकता है ना। तो आज इस बात को समझना आसान है, पर सहाबा इकराम के दौर में क्या ये मुमकिन था? नहीं। फिर भी वो कुरान पर ईमान लाए कि अल्लाह ने अगर कहा है तो होगा, यही ईमान होता है। बहरकैफ अल्लाह रब्बुल आलमीन आयतों के अंदर हमें यह बताना चाह रहा है कि तुम हर अमल के पहले ये सोचा करो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हर चीज का जानने वाला है, अल्लाह रब्बुल आलमीन हर चीज का हिसाब लेने वाला है। सूरत यासीन, सूरह यासीन जिसकी बहुत फजीलत होती है, हमारे उसको पढ़ा भी जाता है। उसके आखिर में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि अवलम यरल इंसान अन्ना खलकनाहु मिन नुत्फतिन फइज़ा हुवा खसीमुम मुबीन व दरब लना मसलन व नसी खल्क़ह क़ाल मन युह्यिल इज़ाम व हिया रमीम। कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि इंसान इतना अजीब है कि हमारे बारे में ताज्जुब करता है कि हम मार कर कैसे पैदा करेंगे। आप जानते हैं ना, कुफ्फारे मक्का का अक्सर एक एतराज ये रहा करता था कि मर जाएंगे तो हम गल के खत्म हो जाएंगे, ये हड्डियों को अल्लाह दोबारा कैसे बनाएगा, कैसे वापस इंसान बनाएगा, कैसे हिसाब किताब होगा। तो अल्लाह ताला कहता है कि तू हमारे बारे में शक करता है, अपनी पैदाइश पर कभी गौर नहीं करता कि वो रब जो तुझे नुतफे से इंसान बना सकता है तो क्या वो हड्डी से इंसान नहीं बना सकता है? कौन सी बड़ी बात है? पहली बार किसी भी चीज का पैदा करना मुश्किल होता है, दोबारा बनाना कोई मुश्किल नहीं होता है। तो अल्लाह ताला कहता है कि तू हमारे बारे में फिक्र मत कर, अपनी फिक्र कर कि अल्लाह ताला जब करने पर आए तो हर चीज पर कादिर है और अल्लाह रब्बुल आलमीन हर चीज कर सकता है। उसके बाद सूरह साफात, साफात कहा जाता है सफ लगाने वाले फरिश्तों को। चूंकि सूरत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों को और उनके आमाल का तस्करा किया, इसलिए सूरत को सूरह साफात कहा जाता है, जिसके अंदर अल्लाह ताला ने फरिश्तों के आमाल को जिक्र करने के बाद मुजरिमीन का तस्करा किया, मुजरिमीन के बाद मोमिनीन का तस्करा किया जो जन्नत में जाने वाले हैं। तो जन्नत में अल्लाह रब्बुल आलमीन नेमतों का जिक्र करता है कि उनके पास अल्लाह ताला कास यानी कास भरे हुए होंगे, प्यारे प्यारे गिलास होंगे जिसके अंदर कहीं शहद की नहरें हैं, कहीं दूध की नहरें। अल्लाह रब्बुल आलमीन यह सारी नेमतें उनको देगा। और उसके बाद अल्लाह ताला जिक्र करता है कि अल्लाह फीहा गौलन वला हुम अन्हा युज़फ़ून, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन शराब जो तुम्हें जन्नत के अंदर देगा ना, उससे नशा नहीं आएगा, उससे इंसान बहकी बहकी बातें नहीं करेगा, सफेद रंग उसका होगा, पीने वाले के लिए बहुत ज्यादा टेस्टी वो होंगी। और उसके बाद जिक्र किया कि वहां अल्लाह रब्बुल आलमीन मर्दों को जो हूरें अता करेगा, उनकी नजरें झुकी हुई होंगी, उनकी खूबसूरती ऐसी होंगी जैसे शतुरमुर्ग का अंडा, क्योंकि वो अपने अंडे को बिल्कुल ढक कर छुपा कर रखता है, तो जब आप उसको देखेंगे तो बिल्कुल सफेद खूबसूरत अंडे नजर आते हैं। रब कहता है वैसी बीवियां जन्नत के अंदर मर्दों को दी जाएगी। और इस मकाम पर कई खवातीन का सवाल भी होता है कि भाई मर्दों के लिए होगा तो क्या खवातीन को नेमतें नहीं दी जाएंगी? एक बात आप याद रखें कि नेमतें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दोनों के लिए जिक्र की हैं। यकीनन जैसे औरतों मर्दों के लिए जिक्र है वैसे खवातीन के लिए भी है, तो दोनों के लिए नेमतें होंगी, गर्चे जिक्र उसका नहीं है, पर इतना अल्लाह ने बताया है कि जो ख्वाहिशात होंगी वो पूरी की जाएंगी, हर एक की ख्वाहिशात पूरी की जाएंगी। तो बाज़ मुफस्सिरीन ने इसका जिक्र किया है कि जैसे मर्दों के लिए इंतजाम होगा वैसे खवातीन के लिए भी इंतजाम होगा। अगर मर्द औरत दोनों जन्नती होंगे तो औरतों को हुरों का सरदार बनाया जाएगा, और अगर उसका मर्द साथ नहीं आया तो रब्बुल आलमीन उसका भी इंतजाम करेगा। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी को खाली न छोड़ेगा। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह साफात के अंदर कई अपनी खिलकतों का तस्करा किया। उसके बाद रब्बुल आलमीन कुछ अंबिया के जिक्र यहाँ पर करता है, जिसके इब्तिदा में अल्लाह रब्बुल आलमीन जब जिक्र करने पर आया तो आयत नंबर 90 उसके बाद की आयतों के अंदर जिक्र करता है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। हज़रत इब्राहिम छोटे थे, अपने अब्बा से कहा कि मेरे अब्बा वो घरों में बुत बनाया करते थे। अब्बा से कहा पापा इनकी इबादत क्यों करते हो, मत करो ना। अब्बा ने मना किया, फिर कौम वालों के पास गए, उन्हें समझाया। जब वो भी ना माने तो एक मरतबा जब सारे लोग कहीं मेले के अंदर गए थे, आप उनके बुतखानों के अंदर आए और उनको मुखातब करके उनको देख कर कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने तुम्हारी इबादत की जाती है, तुम्हारी इबादत की जाती है, तुम क्या इबादत के लायक हो, तुम सुन नहीं सकते, बोल नहीं सकते। उन्होंने क्या किया, सबको तोड़ डाला। तोड़ने के बाद जब वो सब गिर गए, गिरने लगे, तो उसके बाद कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन यकीनन हिदायत का देने वाला है, यकीनन रब्बुल आलमीन ने मुझे हिदायत का रास्ता दिखाया है। उसके बाद मैंने मुख्तसर वाकया जिक्र किया था कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कौम वालों को दावत दी, जब ना माने तो उन्हें छोड़कर चले गए। फिर उनका बादशाह वक्त के साथ जो मामला हुआ कि उन्हें आग में डाला गया, अल्लाह ने आग को ठंडा कर दिया। उसके बाद उनका निकाह होता है, निकाह के एक लंबे वक्त के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें एक औलाद देते हैं जिसे इस्माइल कहा जाता है। इस्माइल बुढ़ापे की औलाद, बीवी भी बूढ़ी, खुद भी बूढ़े हो चुके हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि जाओ ले जाकर इन्हें एक रेगिस्तान के अंदर छोड़ दो। हाजरा और इस्माइल को ले जाते हैं, मक्का के रेगिस्तान में छोड़कर पलट कर जाने लगते हैं। हाजरा कहती हैं कि हमें किस वजह से छोड़कर जा रहे हो, अल्लाह का हुक्म है या तुम्हारी मर्जी है? कहा अल्लाह का हुक्म है। वो औरत क्या ईमान वाली थी कि कहती है कि अगर अल्लाह का हुक्म है तो आप चले जाइए, अल्लाह हमें जाया नहीं करेगा। इस जरिए से वो रुक जाती हैं, बच्चे के लिए पानी की तलाश करती
ہیں, جب پانی کہیں نہیں ملتا ہے تو دوڑنا شروع کرتی ہیں, کبھی صفا پہاڑی پر چڑھتی ہیں, پھر بچے کی فکر ہوتی ہے تو نیچے آ جاتی ہیں, کبھی مروا پر چڑھتی ہیں, پھر بچے کی فکر ہوتی ہے پھر نیچے آ جاتی ہیں. پیاس کی حالت میں وہ ماں دوڑ رہی تھی, اپنے بچے کے لیے پانی تلاش کر رہی تھی. بچہ آج جس مقام پر زمزم ہے وہاں پر لیٹا ہوا تھا, وہ بچہ زمین پر پیر مار مار کر رگڑ رہا تھا. تب اللہ رب العالمین نے آسمان سے جبریل امین کو بھیجا. جبریل امین آئے اور اپنا پر اس جگہ پر مارا جہاں حضرت اسماعیل پیر رگڑ رہے تھے. اللہ نے وہاں سے پانی کا چشمہ نکالا جسے زمزم کہا جاتا ہے. جیسے ہی ماں نے دیکھا کہ میرے بیٹے کے پاس پانی بہ رہا ہے, دوڑتی ہوئی آئی. ریگستان, دھوپ, گرمی کی شدت, پانی مل نہیں رہا ہے تو وہ اس پانی کو روکنے لگتی ہیں, ایک منڈیر بنانے لگتی ہیں اور کہتی ہیں یا ماؤ زمزم زمزم, اے پانی رک جا رک جا. اسی لیے اس پانی کو زم زم کہا جاتا ہے. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ رحم اللہ ام اسماعیل, اللہ تعالیٰ اسماعیل کی امی پر رحم کریں. اگر وہ پانی کو روکتی نہیں تو وہ پانی پوری دنیا کے اندر بہتا ہوا ایک چشمہ بن جاتا. اور آج بھی آپ دیکھیں کہ اس پانی کا لیول کبھی نیچے نہیں جاتا, کبھی اوپر نہیں جاتا, ایک مقام پر وہ ہمیشہ بہتا ہے. دن بھر, رات بھر, ہر وقت 24 گھنٹے موٹے موٹے پائپ سے پوری دنیا کے لیے پانی زمزم نکالا جاتا ہے, پر کبھی وہ پانی کم نہیں ہوتا اور نیچے سے نظر نہیں آتا کہ پانی نکلتا کہاں سے ہے. بہرکیف ان بچے کو چھوڑ کر جب جاتے ہیں وہاں پر پانی کی وجہ سے پوری بستی بن جاتی ہے. بنو جرہم نام کا ایک قبیلہ ان کے ساتھ رہنے لگ جاتا ہے. جب یہ بچہ تھوڑا سا چلنے کی عمر کو ہوا, حضرت ابراہیم ان سے ملنے آیا جایا کرتے تھے. اللہ رب العالمین نے خواب میں دکھایا. فلما بلغ, آیت نمبر 102 سورہ صافات کے اندر اللہ کہتا ہے کہ جب یہ بچہ ان کے چلنے کے برابر ہوا تو خواب میں ہم نے دکھایا کہ ابراہیم لے جاؤ اور اب اس بچے کو ذبح کر دو. پہلے تو بڑھاپے کی اولاد, بزرگی کی اولاد, پہلے تو اللہ نے کہا ریگستان میں چھوڑ دو, ایک اللہ کا یہ امتحان چھوڑ دیا, پھر اللہ بول رہا چلنے لگ گیا اب اس کو ذبح کر دو. سوچئے تو صحیح, آج ہمارے یہاں بچے اگر سال 2 سال بعد ہوں, کتنی لاڑ کی اولاد ہوتی ہے, اس کی ہر حرام خواہش کو بھی پورا کیا جاتا ہے. موبائل چاہیے دے دو, اولاد مرادوں کی ہے. گالیاں بکتا ہے خوش ہوتے ہیں, گاڑی چاہیے, یہ چاہیے, ایسی ایسی ضد. چھوٹے چھوٹے بچوں کو ہم ضد کرتے ہوئے دیکھتے ہیں, تعجب ہوتا ہے کہ ان کے ماں باپ ان کی ہر ضد پوری کرتے ہیں. پوچھا جائے تو وجہ کیا ہے کہ 6 سال بعد ہوا, 7 سال بعد ہوا, بڑی مرادوں کی اولاد ہے. یہاں بزرگی کی اولاد ہے اور اللہ کہہ رہا ہے جاؤ جا کر ذبح کر دو. ڈائریکٹ آئے اور اپنے بیٹے سے کہا. اچھا ایک چیز اور نوٹس کیجئے گا کہ ابا ساتھ نہیں رہتے تھے, ابا آتے جاتے تھے. ان کی تربیت کس نے کی تھی؟ امی نے. امی کا کام ہوتا ہے تربیت کرنے کا, امی پہلا مدرسہ ہوتی ہے. اس ماں نے بچے کی کیا تربیت کی ہوگی. الحمدللہ آج ہماری ماؤں کو تو ٹی وی اور موبائل سے فرصت نہیں ہے کہ اپنے بچوں کو کبھی دین سکھا سکے. انہوں نے غربت کے اندر, پریشانی کے اندر, شوہر سے دوری کے اندر اپنی اولاد کو کیا تربیت دی کہ اولاد کو جب باپ نے آ کر کہا کہ یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى, اے میرے بیٹے میں نے خواب میں دیکھا ہے میں تجھے ذبح کرنا ہوں, بتا تیری رائے کیا ہے. تو کہا ابا جان جو حکم ہوا ہے کر دو, انشاءاللہ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پاؤ گے. اب ایک چیز اور نوٹس کریں کہ حضرت ابراہیم نے پوچھا کیوں؟ بھئی اللہ حکم ہوا تھا کر دینا تھا. آپ کا مقصد تھا دنیا کو بتانا کہ دیکھو اولاد کو کیسی تربیت کرنا چاہیے, اولاد کو ثواب میں شامل کرنا مقصد تھا کہ میں کروں گا تو میں ثواب پاؤں گا, اپنے بیٹے کو کیوں نہ شریک کر لوں. اور وہ بیٹا بھی کیا ایمان والا کہ ذبح ہوتے وقت یہ بول رہا ہے کہ اگر اللہ نے طاقت دی تو میں صبر کروں گا. آج ہمارے یہاں کے بچے کبھی بولتے ہیں انشاءاللہ اچھے سے اچھی نعمتوں کے اوپر اللہ تعالیٰ عطا کرے, یہ کروں گا وہ کروں گا, یہاں جاؤں گا وہاں جاؤں گا. ارے یہ بیٹا ذبح کرنے کے لیے بول رہا ہے کہ اللہ میرے اندر صبر کی طاقت نہیں ہے ابا, اللہ اگر مجھے صبر کی طاقت دے گا تو انشاءاللہ میں صبر کر کے دکھاؤں گا. حضرت ابراہیم لے جاتے ہیں, بچے کو لیٹا دیتے ہیں. وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ, اللہ اکبر. کبھی اس واقعے کو آپ تفصیل سے پڑھیے گا, انشاءاللہ آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. ایسے ہی حضرت ابراہیم کو اللہ تعالیٰ نے آئیڈیل نہیں بنایا ہے, کتنے امتحان ان کے لیے. آج اگر اللہ ہم سے ذرا سا امتحان مانگ لے کہ ہم دے پائیں گے؟ نماز کے لیے وقت مانگتا ہے اللہ, ہم نہیں دے پاتے ہیں. زکات کے لیے پیسہ مانگتا ہے, ہم نہیں دے پاتے ہیں. وہاں تو اولاد کو اللہ نے مانگ لیا اور انہوں نے اولاد کو لٹا دیا. اللہ اکبر, اولاد کو لٹا دیا. چھری چلانے والے تھے, اللہ نے آسمان سے ایک جانور کو نازل کیا اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ, ہم نے ابراہیم کو آواز دے کر یہ کہا قد صدقت الرؤيا, اے ابراہیم تو نے تو خواب سچا کر کے دکھا دیا. إِنَّ كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ, اسی طرح ہم احسان کرنے والوں کو بدلا دیتے ہیں. یہاں پر آپ رک کر یہ بھی سوچ سکتے ہیں کہ خواب دیکھا تھا بچے کو ذبح کرنا, ذبح کیا جانور کو, تو اس سے پتا چلا کہ اگر نیت اچھی ہو, عمل پورا نہ بھی ہو تو اللہ ثواب دیتا ہے. ذبح
نہیں کیا بچے کو، پر اللہ بول رہا ہے ابراہیم تو نے خواب سچا کر دیا، یعنی تیرا کام پورا ہو گیا، کیونکہ تیری نیت بہت اچھی تھی، تو نے نیت کے ساتھ بچے کو زمین پر لٹا دیا تھا۔ بہرکیف یہ 20 منٹ کی تشریح میں زیادہ ڈیٹیل تو نہیں بتا سکتا، پھر بھی میں چاہتا ہوں کہ آپ ضرور اس کے اوپر غور کریں۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے حضرت یونس کا ذکر کیا، جس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بھیجا تھا کہ جاؤ قوم کو ڈراؤ بتاؤ، تو آپ غصے کے اندر دعا مانگتے اللہ سے کہ اللہ ان پر عذاب نازل کر رہے، نہیں سن رہے، پر اللہ کا عذاب بھی نہیں آتا ہے تو غصے کے اندر قوم کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں، جبکہ ایک نبی کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے آپ کو قوم کو چھوڑ کر نہیں جانا ہے۔ اب چھوڑ کر جاتے ہیں، کشتی میں سفر کرتے ہیں، اتفاق اللہ تعالیٰ کی کچھ مرضی تھی، کشتی کے اندر لوگ زیادہ ہوتے ہیں، اچانک تلاطم آ جاتا ہے، اس کے اندر موجیں اٹھنے لگتی ہے، اور یہ ہوتا ہے کہ وزن کم کرنے کے لیے ایک آدھ کو سمندر میں پھینکنا پڑے گا، کوئی جانے کو تیار نہیں، قرآن اندازی کی جاتی ہے تو نام آتا ہے حضرت یونس علیہ السلام کا، جب انہیں کشتی سے سمندر میں ڈالا جاتا ہے، اللہ کہتا ہے میں نے ایک مچھلی کو حکم دیا کہ آپ پورا کا پورا حضرت یونس کو نگل جاؤ، پیٹ کے اندر رہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر ایسا نہ ہوتا کہ یونس علیہ السلام وہاں سے ہم سے دعا نہ مانگتے تو وہ قیامت تک اسی مچھلی کے پیٹ میں رہتے، پر جب انہوں نے کہا کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کہ اللہ یقیناً تو ہی ایک ہے، تو بابرکت ہے، میں ہی گنہگاروں میں سے، مجھ سے غلطی ہو گئی، اللہ مجھے معاف کر دے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ بندہ کہیں سے بھی پکارے اللہ اس کی پکار سنتا ہے، اور یہ دعا ایسی ہے کہ جہاں راستہ نہ ہو اللہ وہاں راستہ بناتا ہے۔ جب انہوں نے دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے مچھلی نے انہیں ایک چٹیل میدان کے اندر چھوڑ دیا، کمزور تھے، اللہ نے ان کے اوپر ایک بیل اگا دی جو ان کو سایہ دے سکے۔ اللہ کہتا ہے ایسا ہی ہم محسنین کو، توبہ کرنے والوں کو بدلہ دیتے ہیں۔ اس کے بعد سورہ سعد کے اندر اللہ رب العالمین نے پھر یہاں پر کچھ واقعات کا ذکر کیا، حضرت داؤد کا ذکر کیا، داؤد کے ایک واقعے کا ذکر کیا کہ دو لوگ اچانک ان کے گھر کے اندر چلے آتے ہیں، پیچھے کی دیوار کود کر آ جاتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں کہ ہم دونوں آپ کے پاس آئے، ذرا فیصلہ کر دیجئے ہمارا۔ کہا کیا ہوا ہے؟ کہا میرے اس کے پاس 99 دمبی ہے اور میرے پاس ایک دمبی ہے، اب یہ مجھے بول رہا ہے کہ اپنی ایک دمبی مجھے دے دو۔ حضرت داؤد کہتے ہیں کہ ایسا ظلم مت کر، تو کیوں ظلم ایسا کر رہا ہے؟ اللہ رب العالمین نے اس واقعے کا ذکر کیا۔ بہرحال دیکھیے واقعہ ایسا کوئی نہیں ہے کہ بہت زیادہ یعنی کوئی ایسی چیز ہو کہ اس میں ڈیٹیل میں جایا جا سکے، پر اصل اس واقعے کا مقصد یہ تھا کہ حضرت داؤد علیہ السلام کا اللہ تعالیٰ صبر لوگوں کو بتانا چاہتا تھا کہ وقت کے بادشاہ ہیں، اس کے بعد کوئی کود کر دیوار آ رہا ہے پر صبر کر رہے ہیں، بھگا نہیں رہے ہیں، سوال کر رہے ہیں پر بھگا نہیں رہے، بلکہ ان کو محبت کے ساتھ جواب دے رہے ہیں، یعنی ایک ذمہ دار کو کتنا صبر والا ہونا چاہیے۔ اس کے بعد ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کا اللہ ذکر کرتا ہے۔ ایک واقعہ ہے جو یہاں پر قرآن میں ذکر نہیں، پر اللہ تعالیٰ نے صرف اشارہ کیا ہے، نمبر 34 کے اندر، وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ، ہم نے سلیمان کو فتنے کے اندر ڈالا اور ہم نے ان کی کرسی کے اوپر ایک جسم کو ڈال دیا، تب انہوں نے توبہ کی، اللہ سے معافی مانگی۔ اس واقعے کو بعض حدیثوں کے اندر ایسے ذکر کیا گیا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی تقریباً 70 یا 90 بیویاں تھیں، اس دور میں جائز تھی، اتنی زیادہ بیویاں تھیں۔ وہ ایک بار کہتے ہیں کہ آج میں اپنی ساری بیویوں سے ہمبستری کروں گا اور سب سے مجاہد پیدا ہوں گے، پر انشاءاللہ نہیں بولا، اللہ تعالیٰ کے حکم سے سب کے پاس گئے، سب سے ہم بستری کی، کسی کی اولاد نہیں ہوئی، ایک کی اولاد ہوئی، وہ بھی ادھورا بچہ پیدا ہوا جسے اللہ تعالیٰ نے جسم کہا ہے۔ تب حضرت سلیمان کو احساس ہوا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی تھی، میں نے انشاءاللہ نہیں کہا تھا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک مومن کو اپنے ہر عمل کے اندر انشاءاللہ کہنا چاہیے۔ پھر حضرت ایوب علیہ السلام کا اللہ نے ذکر کیا، جن کا میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں کہ ان کی توبہ کو اللہ نے ذکر کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کا امتحان لیا، انہیں آزمایا، پر ہر حال کے اندر انہوں نے صبر کا مظاہرہ کیا۔ اللہ رب العالمین نے اس کا بھی کچھ ذکر یہاں پر کیا ہے۔ پھر اللہ رب العالمین ہماری پیدائش کا ذکر کرتا ہے سورہ زمر آیت نمبر 6 کے اندر کہ تم اللہ تعالیٰ کی خلقت پر غور تو کرو کہ اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ کے اندر ایک کے بعد ایک اسٹیپ بائی اسٹیپ کیسے پیدا کیا، جبکہ تو تم 3 اندھیروں کے اندر تھے۔ وہ 3 اندھیرے کیا ہیں؟ ماں کا پیٹ یعنی چمڑی جو اوپر ہوتی ہے، ایک وہ اندھیرا، اس کے بعد رحم مادر جو رحم جسے کہا جاتا ہے اس کا اندھیرا، پھر تیسرا وہ ایک جھلی جس کے اندر بچہ ہوتا ہے، وہ تیسری پرت۔ ان 3 اندھیروں کے اندر اللہ نے تمہیں پردے پر یعنی ایک کے بعد ایک زندگی دی، تمہیں اسٹیپ بائی اسٹیپ بڑا کیا۔ اللہ کہتا ہے کہ وہ کتنا بڑا بادشاہ ہے، تم کیسے اللہ کے علاوہ کہیں اور کسی کی عبادت کر سکتے ہو؟ پھر اللہ کہتا ہے کہ یاد رکھو کوئی کسی کا بوجھ قیامت کے دن اٹھانے والا نہیں، یعنی خود اپنے عمل کی تیاری کرو، اپنے آپ کو عمل کے اعتبار سے تیار کرو، کیونکہ اللہ رب العالمین تمہارا امتحان لینے والا ہے۔
پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے آج کی صورت کے آج کے اس پارے کے اینڈ کے اندر ایک چیز ذکر کرتا ہے، مومنین کے بارے میں ذکر کرتا ہے، مومنوں کی صفات بتاتا ہے کہ یقیناً وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان رکھتے ہیں، تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم، کہ اللہ سے ڈرنے والے جب اللہ تعالیٰ کے کلام کو سنتے ہیں نا تو ان کی چمڑیاں ان کے جسم کے اندر لرزہ آ جاتا ہے اللہ کے ذکر سے، پر جب اللہ کی رحمت کو یاد کرتے ہیں تو واپس ٹھنڈک آ جاتی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ دونوں چیزوں کو ذکر کرتا ہے کہ مومن اللہ کے عذاب کو جب یاد کرتا ہے نا تو کانپنے لگ جاتا ہے، پر اللہ کی رحمت کو جب یاد کرتا ہے تو خوش ہو جاتا ہے کہ میرا رب ہے، عذاب ہے، جہنم ہے، سختی ہے، پر میرا رب رحیم بھی تو ہے، کریم بھی تو ہے، غفور بھی تو ہے۔ تو اس میں قاعدہ پتا چلتا ہے کہ مومن کو ہر وقت ڈرنا بھی چاہیے اور اللہ کی رحمت پر یقین بھی رکھنا چاہیے، کیونکہ بنا ڈر کے آدمی کچھ نہیں کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اس لیے اپنا ڈر بتاتا ہے کہ جہنم ہے، آگ ہے، خوف ہے، وہاں پر ایسا ہوگا ویسا ہوگا، پر ساتھ ہی ساتھ اللہ یہ کہتا ہے کہ اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے نا، بہت گناہ کر لیا ہے نا، لا تقنطوا من رحمت اللہ، تم کبھی اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہونا، اللہ رب العالمین جب چاہے گا تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ یعنی اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا، اس کی رحمت پر یقین بھی رکھنا۔ آج ہمیں وہی چاہیے کہ ایک مومن ہمیشہ اللہ کی رحمت پر یقین رکھے کہ میرا رب رحیم ہے، میرا رب غفور ہے، میرا رب خالق اور مالک ہے۔ اگر ایسا ایمان بندہ رکھے تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، الہی مولا رب العالمین تو ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق دے۔ اے اللہ مختصر سی یہ تشریح کرنے کی جو میں کوشش کرتا ہوں، اللہ رب العالمین جو بھی بھائی جو بھی ہماری بہنیں اسے سنتی ہیں، اللہ تمام کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اے اللہ اس عمل کے ذریعے اس قرآن کے ذریعے تو ہماری بھی مغفرت فرما دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔